बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 11 मार्च 2026 बुध का दिन अमेरिका ईरान जंग की ख़तरनाक तरीन अपडेट्स इस वक्त सामने आ रही हैं। यानी कि इस जंग का जो आखिरी मरहला था वो ये था कि एटमी हमला हो जाएगा, और अमेरिका ने ये जो मिलिट्री ऑपरेशन इजराइल के साथ मिलकर लॉन्च किया था उसमें यही था कि ईरान में रजीम चेंज ऑपरेशन करना, ईरान के जो एटमी तनसीबात हैं उनको तबाह करना, बैलिस्टिक मिसाइल सिस्टम जो है उनको तबाह करना। और ये सारा कुछ अमेरिका ये सोच समझ कर आया था कि ईरान हमारे आगे सरेंडर कर देगा, लेकिन ईरान अभी तक रेजिस्ट कर रहा है, वो रिटेलिएट कर रहा है, वो लगातार खतरनाक तरीन मिसाइल जो है वो अमेरिका और इजराइल के ऊपर चला रहा है। तो अब मैं जो आपको खबर देना चाहता हूं कि सुबह होते ही एटमी हमले शुरू हो गए हैं। ये क्या तफसीलात बताई जा रही हैं, इमरजेंसी नाफिज हो गई है, लोग इस वक्त बंकर्स में छुप गए हैं, खौफ का आलम है, हॉस्पिटल्स में इमरजेंसी है, और जो शहर के शहर आबाद थे वो इस खंडरात का मंजर किस तरह से पेश कर रहे हैं। CNN जो न्यूज़ है वो क्या रिपोर्टिंग कर रहा है, उसके अलावा जो इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हैं वो इस वक्त क्या दिखा रहे हैं, तमाम तर तफसीलात बमा हकाइक और बमा सबूत स्क्रीन पर आपके सामने चलवाऊंगा ताकि आपको सूरत हाल से बखूबी अंदाजा हो सके कि आखिरी आलमी जंग इस वक्त ईरान की जानिब से छेड़ दी गई है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय का इजहार जरूर करें कि आप इस जंग के हवाले से अपनी क्या राय रखते हैं, क्या इस जंग को इस नहज पर पहुंचना चाहिए या नहीं पहुंचना चाहिए। नाज़रीन, एक तरफ तो आज ईरान की जानिब से अब से कुछ देर पहले एक नई वेव का आगाज किया है, उसने इसराइल के ऊपर जो है वो एक मिसाइल दागती है, न सिर्फ इसराइल बल्कि सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर भी ईरान की जानिब से बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश की गई है। सबसे पहली खबर है कि ईरान ने सेंट्रल इसराइल पर बैलिस्टिक मिसाइल की एक बड़ी लहर जो है वो दाग दी है, जिसमें इसराइल के जो सबसे इंपॉर्टेंट फैसिलिटी है जिसको पुलिस ट्रेनिंग फैसिलिटी कहा जाता है उसको ईरान की मिसाइलों ने हिट किया है। और कुछ दिन पहले इंडिया के जो पैरामिलिट्री ऑफिसर्स थे या उनकी फोर्सेस के पर्सनल थे वो वहां पर इस वक्त ट्रेनिंग कर रहे थे, जब ईरान की जानिब से पुलिस ट्रेनिंग फैसिलिटी जो है इसराइल की उसको टारगेट किया गया। तो ये बड़ी खौफनाक किस्म की सिचुएशन बनती हुई दिखाई दे रही है कि ईरान न सिर्फ इसराइल अमेरिका बल्कि पूरी दुनिया को इस वक्त टारगेट कर रहा है, पूरी दुनिया को, जिसमें मिडल ईस्ट कंट्रीज हैं, मुत्तहिदा अरब अमारात के ऊपर भी ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल जो है मारे हैं और वहां पर भी इस वक्त इमरजेंसी अलर्ट जारी कर दिया है। सऊदी अरब पर भी बैलिस्टिक मिसाइलों की बारिश की गई है, और फिर मोहम्मद बिन सलमान ने हंगामी मीटिंग जो है बुला ली है जिसमें ईरानी हमलों की मजम्मत की गई है कि हम ईरान को रिटेलिएट करेंगे। अब तुर्की की जानिब से भी कहा जा रहा है कि ईरान जो है वो हमारे ऊपर हमले भी कर रहा है, और बात मुकर जाता है कि आप हमने हमला नहीं किया बल्कि किसी और ने हमला किया। तो उन्होंने कहा कि अगर आप दोबारा से ईरान ने हरकत की तो हम उनको जवाब देंगे। यानी कि ये पूरा खत्ता जो है वो ईरान के खिलाफ खड़ा हो रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि ईरान हमारे ऊपर हमला करके वो कहता है कि हमने नहीं किया, तो फिर हमले कौन कर रहा है? ये बहुत बड़ा सवाल है जो अपनी जगह के ऊपर जनाब खड़ा हुआ है। लेकिन वहीं पर दूसरी जानिब जो सूरत हाल है वो किस जानिब जा रही है, बीबीसी के नुमाइंदे हैं वो रिपोर्टिंग ये कर रहे हैं कि पूरा इसराइल इस वक्त बंद पड़ा है। वो इसराइल से रिपोर्टिंग कर रहे हैं बीबीसी के नुमाइंदे, सड़कें, गलियां, बाजार, मार्केटें, शॉपिंग सेंटर सब कुछ बंद हैं, और हर इसराइली ईरानी मिसाइलों से खौफजदा होकर शेल्टर्स में पनाह लिए हुए हैं। ये बीबीसी न्यूज़ के नुमाइंदे ने इसराइल से जो है वो रिपोर्टिंग की है, ये मेरी या आपकी रिपोर्टिंग नहीं है, और ये दुनिया का सबसे क्रेडिबल तरीन जरीदा है जो इस हवाले से रिपोर्ट कर रहा है। और ईरान ने जो इस वक्त मिसाइल जो है वो अब ईरान के इसराइल पर मारे हैं, जो दागे हैं, एक न्यू वेव है, उसमें ईरान ने जो मिसाइलों के ऊपर लिखा है कि ये एप्स्टीन आइलैंड के विक्टिम्स के लिए हम यहां पर मिसाइल मार रहे हैं, इन द मैसेज ऑफ द विक्टिम्स ऑफ एप्स्टीन आइलैंड। यानी कि आपने जो वहां पर मासूम और छोटी बच्चियों के साथ जो है वो जुल्म बर्बरीत की, जो उनके साथ ज्यादतियां की, तो उनकी याद में, उनकी मेमोरी में हम उनका बदला लेने के लिए आपके ऊपर ये मिसाइल चला रहे हैं। मिसाइलों के ऊपर ये लिखकर ईरान ने इसराइल के ऊपर जो मिसाइल मारे हैं। दूसरी जानिब जो अमेरिकी मीडिया है CBS न्यूज, वो रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान ने अपनाए हरमुज़ में 2000 से 6000 बारूदी सुरंगें बिछा दी हैं, जो भी जहाज वहां से गुजरने की कोशिश करेगा उनका सुरंगों से टकराव होगा और वो वहां पर तबाह हो जाएंगे।
یعنی کہ اسٹریٹ آف ہارمز سے اب جو بھی گزرے گا وہ ان سرنگوں سے جب اس کو پالا پڑے گا فوری طور پر وہ جہاز وہاں پر تباہ ہو جائے گا. یہ ایران کی وہاں پر اسٹریٹجی نظر آ رہی ہے کہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کوئی بھی کسی طرح سے بھی نہیں کھلوا سکتا, کیونکہ لگ رہا تھا کہ ایران امریکہ جو ہے وہ اسٹریٹ آف ہارمز کو کھلوا لے گا. اور پھر فوری طور پر امریکہ نے اسرائیل کو کہا کہ آپ ایران کی انرجی آئل انفراسٹرکچر جو ہے یا ان کی جو آئل ریفائنریز ہیں وہاں پر اپنے حملے بند کر دیں, کیونکہ پہلے اسرائیل کے جہازوں نے وہاں پر بمباری کی ایران کی آئل ریفائنریز کے اوپر. بدلے میں ایران نے بحرین کی آئل ریفائنری پر اٹیک کر دیا, یو اے کے اندر اٹیک کیا, اور حیفا کی جو آئل ریفائنری ہے اسرائیل میں اس پر حملہ کیا. اور دنیا بھر میں جو تیل کی قیمتیں ہیں وہ آسمان تک جا رہی ہیں, اور $215 فی بیرل تک تیل کی قیمتیں جو ہیں وہ جا سکتی ہیں. تو فوری طور پر جو ایکسس رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکہ نے اسرائیل کو روک دیا کہ آپ ایران کی آئل ریفائنریز کے اوپر اب حملہ نہ کریں. اس سے پوری دنیا کی جو اکانومی ہے عالمی بحران کھڑا ہو گیا. تیل اور گیس کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان پر جا رہی ہیں. ہمیں اس وقت دنیا کو بچانا ہے, دنیا کو ہم نہیں بچا سکتے. فوری طور پر اسرائیل کو بتا دیا گیا. اور پھر دوسری جانب اب جو خطرناک خبریں ہیں وہ ایٹمی حملے کے حوالے سے ہیں, اور یہ خطرناک ترین آخری جنگ ہے اگر یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو. یہ کیا معاملات ہیں؟ ایک تو یہ امریکہ کی جو ڈیموکریٹ پارٹی کے سینیٹر ہیں رچرڈ بلومینتھل, انہوں نے ایک گفتگو کی ہے, بہت امپورٹنٹ ہے. انہوں نے کہا کہ امریکہ ایران میں فوجیں بھیجنے جا رہا ہے, یہ بہت خطرناک اور پریشان کرنے والی بات ہے. امریکی حکومت کے خفیہ انٹیلیجنس اجلاس کی بریفنگ کے بعد یہ ان کے سینیٹر نے بات کی ہے کہ امریکہ ایران میں اپنی فوجیں اتارے گا. تو امریکہ کسی بھی وقت اپنی فوجیں اتار سکتا ہے اور ڈیلٹا فورس کو بھیج کر وہاں پر وہ زمینی کارروائی کرے گا. اور اس کے علاوہ جو وائٹ ہاؤس کے ترجمان ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ امریکی فوج اس وقت ایران کے جوہری پروگرام کی بنیادی ڈھانچے کو ختم کرنے کی جانب بڑھ رہی ہیں. تو اس سے واضح نظر آ رہا ہے کہ امریکہ کسی بھی وقت اپنے ڈیلٹا فورس کو ایران میں داخل کر سکتا ہے. وہاں پر زمینی جنگ چھڑی جائے گی اور ایران کے جو ایٹمی تنصیبات ہیں, جوہری پروگرام ہیں, ان کے بنیادی ڈھانچے کو جو ہے وہ مکمل طور پر تباہ برباد کیا جائے گا, اس کو نیست و نابود کیا جائے گا. لیکن ایران کا موقف کیا ہے, میں اس طرف آتا ہوں. اس سے پہلے امریکی سینیٹر ہیں کرس مرفی, وہ اس حوالے سے کیا بیان دیتے ہیں کہ میں ٹرمپ کی حکومت کی خفیہ انٹیلیجنس بریفنگ میں موجود تھا, مجھے کوئی منطق سمجھ نہیں آئی. اب جو خفیہ انٹیلیجنس بریفنگ ہوئی ہے جس میں طے پایا گیا ہے, اس سے پہلے سینیٹر نے کہا کہ امریکہ اپنی فوجیں وہاں پر بھیج رہا ہے, اور دوسرے سینیٹر جو وہاں پر موجود تھے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس میٹنگ کے اندر موجود تھا, مجھے کوئی منطق سمجھ نہیں آئی کہ کیسے امریکہ یہ جنگ جیت رہا ہے یا اس جنگ کا کیا فائدہ ہے. اور یہ ایک سنگین غلطی ہے, امریکہ ایران کا نیوکلیر پروگرام کیسے ختم کر سکتا ہے جبکہ وہ زمین کے نیچے گہرائی میں چھپا ہوا ہے, ہم اس کو نہیں تباہ کر سکتے. یہ امریکہ کے وہ سینیٹر بات کر رہے ہیں جو اس میٹنگ کے اندر جو ہے موجود ہیں. لیکن متضاد خبریں آ رہی ہیں, دونوں سائڈوں کی سٹوریز آ رہی ہیں. ایک سینیٹر کہہ رہا ہے کہ امریکہ یہ کرنے جا رہا ہے, دوسرا سینیٹر وہاں پر سوالات اٹھا رہا ہے کہ اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا آپ ایران کی جوہری پروگرام کو تباہ کر لیں گے. یہ کرنا آپ کے لیے آسان نہیں ہے, کیونکہ ایران کی جو ٹریننگ ہے وہ لمبی جنگ کی ٹریننگ ہے. اس نے عراق کے اندر 7-8 سال جنگ لڑی ہے اور اس کے لاکھوں لوگ جو ہیں وہاں پر شہید ہوئے ہیں. تو اس کو لے کر امریکہ کے اندر اتنے گٹس نہیں ہیں, اتنا سٹیمنا نہیں ہے کہ وہ ایران کے ساتھ اتنی لمبی اور طویل ترین جنگ جو ہے وہ لڑ رہے ہیں. تو ایک طرف تو جناب یہ سچویشن بنی ہوئی ہے, اور مصطفیٰ خامنہئی کے حوالے سے جو روسی میڈیا رپورٹ کر رہے ہیں, چائنیز میڈیا رپورٹ کر رہے ہیں کہ مصطفیٰ خامنہئی نے ایٹمی حملے کی بندش سے متعلق تمام بین الاقوامی معاہدے منسوخ کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. ان کا موقف ہے کہ جوہری ہتھیاروں کا حصول ایران کا خود مختار حق ہے جس پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. اب یعنی کہ بین الاقوامی معاہدے منسوخ ہو جائیں گے, اور کیا فوری طور پر اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں ایران ایٹمی طاقت بن جائے گا. ظاہر ہے امریکہ کی خفیہ انٹیلیجنس کی بریفنگ میں فیصلہ ہو گیا کہ ڈیلٹا فورس وہاں پر بھیجی جائے گی. تو مصطفیٰ خامنہئی نے فیصلہ کر لیا کہ تمام تر بین الاقوامی معاہدے جوہری پروگرام کو لے کر ہم منسوخ کر رہے ہیں, تو پھر ایران جو ہے وہ کسی بھی وقت کوئی بڑا ایٹمی حملہ کر سکتا ہے. تو یہ صورتحال اس وقت بڑی کشیدگی کی جانب بڑھ رہی ہے, جس کو لے کر کل امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور روسی صدر ولادیمیر پوٹن کی 1 گھنٹہ طویل ترین ان کی ٹیلی فونک گفتگو ہوتی ہے. اور اب سے کچھ دیر پہلے روسی صدر نے ایرانی صدر کو رابطہ کیا ہے, ان کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے اور جنگ بندی کے معاملات کے اوپر جو ہے بات چیت کی گئی ہے. اب روس بھی اس وقت جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کر رہا ہے, کسی نہ کسی طریقے سے اس جنگ کو روکا جائے, لیکن ایران جو ہے وہ اس وقت سرنڈر کرنے کو تیار نہیں ہے. تو دیکھنا یہ ہوا کہ اب سچویشن جو ہے وہ جناب کس جانب جاتی ہے, کیونکہ ایران لگاتار میزائل مار رہا ہے, لگاتار وہ اسرائیل اور امریکن انٹرسٹ جو ہے ان کو ٹارگٹ کر رہا ہے. اب تک لیتے ہیں, اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.